This hadith is brought to you by Zia Dal Moong. Khawateen ke liye behtreen role model Ummul Mu'mineen Sayyida Umme Salma رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب عورتوں کے متعلق یہ حکم نازل ہوا یدنینا علیہن من جلابی بہن یعنی وہ اپنے اوپر اپنی چادریں لٹکا لیا کرے تو انصاری عورتیں جب باہر نکلتے تو ایسے لگتا کہ ان کے سروں پر کوے بیٹھے ہوں ان سیاہ چادروں کی وجہ سے جو وہ اپنے سروں پر لینے لگی تھیں۔